قاضی حمد عدنان فریض صاحب ہمسایا بیٹھا 22 سال ماشاءاللہ ہمیشہ کہ چیلنج کیتے اپنے مخالفین کو جنا میرا حلقہ مکسیس جام شروع کیا سر کہ قاضی حضران جیوے بھی ہنگے اگو سڑک نہیں بڑی سڑک ادا کوئی 4-5 سال فرما دلا اج ایسا قاضی حضران فرید رلدا ہوا کہ جیرے لوگ خواب خیال دیکھے گا ساڈی حکومت میاں نواز شریف عمران خان نہیں دیتی ساکو کہ تو حقوں میں حقیقتہ دیتے نہ پیا کیا نوے پاکستان دے اندر چٹی بند تھائی کیا نوے پاکستان دے اندر لوگ لینے کھارتے گو رہا گنا دے مجبور تھی گئے تو سایدہ کو غریب کی عزت نہیں یہ وہ جج ہیں جنہیں غریب کو انصاف نہیں دے گئے امیر کو اکھلن صحیح ہے وہ سب بسم اللہ پاکستان پاکستان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فاطمہ بنت محمد بھی ہوندی تے اگر جن گئی تے میں ہاتھ کٹ گیا جیل میں نبی نے فرمایا کہ جج کون ہوندے تے عمران خان نے پاکے جی بسم اللہ سر کیتے غریب روتا ودے انہاں دا 30 سال سے انصاف نہیں ملدا اساں جج کو نہیں ملندے اساں غدار کو ملندے جڑا پاکستان جن نے پڑھایا قائد اعظم رحمت اللہ علیہ جن نے پاکستان دی بنیاد رکھی جن نے پاکستان برباد پر پوری قوم کو اور کامیابی